नारे चलवा أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تجلى للقلوب بعظمته واحتجب عن الأبصار برؤيته الذي دل على ذاته بذاته والصلاة والسلام على أشرف مخلوقاته وأفضل مصنوعاته أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا بفضل عزت متعال اور پھر بتفضل ائمہ اطہار اور آپ سب عزیزوں کی دعاؤں کے سہارے پر ایک مرتبہ میں اس سلسلے تفسیر کو ماہ مبارک رمضان کی پہلی تاریخ پر آج ایک اور مرتبہ پیش کرنے کے قابل ہوں. دعا کرتا ہوں کہ یہ سعی اتمام تک پہنچے اور یہ سلسلہ فکر کسی نہ کسی صورت جاری رہے. سورہ فتح قرآن مجید کا 48 سورہ ہے. 47 سورہ سورہ محمد ہے. اڑتالیسواں سورہ سورہ فتح ہے.
और 49वां सूरा सूरह हुजरात है, यानी सूरह मोहम्मद और सूरह हुजरात के दरमियान ये मदनी सूरा है जिसकी 29 आयतें हैं, जिनमें से 3 आयतों की मैंने तिलावत की। इसमें 560 लफ्ज हैं, इसमें 2438 हर्फ हैं। थोड़ी देर अगर आप में से कोई गुफ्तगु करने लगे तो आपको यकीनन इसका इल्म होगा। अगर कोई आपके पास स्टेनोग्राफर मौजूद हो कि 15-20 मिनट अगर आप मुसलसल बोलें तो कई हजार अल्फाज वक्त वाहिद में इस आध घंटे के अरसे में आपकी जबान से अदा हो जाएंगे। मगर फर्क खालिक व मखलूक के कलाम में इतना ही है कि आपकी हमारी सारी मखलूकात की हर बोली और उसकी हर जबान में अदा शुदा लफ्ज मौजज़ा नहीं बनते। तो इस एतबार से ये मुख्तसर सा सूरा 29 आयतों का मगर आपको ये ताज्जुब होगा सुनकर कि इस सूरे में मुश्किलात कुरान हैं, इस सूरे में मुतशाबहात कुरान हैं, इस सूरे में बाद ऐसी आयतें हैं कि आज तक मुफस्सिरीन उनको हल न कर सके और इख्तलाफ आज भी बाकी है। जब आपके सामने ये गुफ्तगू हो रही है कदीम तरीन तफासीर से लेकर दौर हाजिर की अहम तरीन तफसीर तक इस वक्त मेरे पेश नजर है, और तिबियान से लेके मीजान तक यानि मोहम्मद इब्ने हसन तूसी शेख उत्ताइफा से लेकर मोहम्मद हुसैन तबाई तक जो इस वक्त आखिरी जिल्द लिख रहे हैं और 20वीं जिल्द शाया हो रही है, यानी इतने तवील अरसे में जिस मुफस्सिर को देखा वो आपके नुक्ते निगाह से मुत्तफिक हो या उसका अपना कोई नुक्ते निगाह हो इस सूरे के बाद आयात के मुताल्लिक आज भी परेशान है, और बसीत मबाहिस के बाद ये लिखना पड़ता है कि हमारी कोशिशें खत्म हुई और अल इल्म इंदल्लाह, अल्लाह ही बेहतर जानता है कि इसके क्या माना है। तकरीर के दौरान में जहां जहां ये मकामात आएंगे मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि ये तशाबुह क्यों पैदा हुआ और इस तशाबुह के इजाले की क्या सूरत है। आज तफसीर का आगाज करते हुए एक अजीब गुफ्तगु पेश नजर है, और वो गुफ्तगु मेरी इस सिलसिले तकारीर की तमहीद है, यानी वो तमहीद ऐसी है कि अगर आज आप उस तमहीद को कमा हक़ुहू समझ जाएं
اور حفظ کر لیں تو آپ کے لیے، آپ کی فکر کے لیے، اور پھر آپ جہاں جہاں دوسروں کو سمجھائیں ان کے لیے بڑی حد تک یہ باتیں مفید رہیں گی۔ ذرا سا قریب آ جائیں، سولہواں سورہ ہے، ایک آیت ہے، اذا قرأت القرآن، جب تم قرآن پڑھنے کے لیے بیٹھو یا قرآن پڑھنا شروع کرو یا جب کبھی تم قرآن پڑھو، فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو تم اللہ سے استعاذہ کرو، فاستعذ استعاذہ کرو شیطان رجیم سے بچنے کے لیے۔ تو جہاں قرآن مجید کا آغاز ہوتا ہے، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ قرآن مجید کے پڑھنے والے، خطبوں کے انشاء کرنے والے، گفتگو کا آغاز کرنے والے کلام پاک سے یہ کہہ کے شروع کرتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ یہاں چند باتیں آج قابل ذکر ہیں، وہ یہ کہ یہ پہلا جملہ کہ اعوذ، میں پناہ مانگتا ہوں، یہ پناہ مانگنے کو اصطلاح میں کہتے ہیں استعاذہ، الف سین تے عین الف زال ہے، استعاذہ۔ اب اس استعاذے کے لیے چند مقامات ہیں جو اس کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں۔ پہلے تو استعاذے کو سمجھیں، اس کے بعد مستعیذ کو سمجھیں۔ پہلے سمجھیں کہ پناہ مانگنے کا طریقہ کیا ہے، دوسرے یہ سمجھیں کہ پناہ کون مانگ رہا ہے، مستعیذ، تیسرے یہ سمجھیں کہ صحیح معنی میں مستعاذ بہ کون ہے، یعنی آپ نے کس سے مدد مانگی۔ چوتھی چیز یہ کہ آپ یہ سمجھیں مستعاذ من ہو کون ہے، کس سے بچنا چاہتے ہیں۔ اور پانچویں منزل یہ ہے کہ جہاں آپ یہ کہیں کہ ما یستعاذ لہو، کس بات میں، کس مسئلے میں آپ حیران ہو کر پناہ مانگ رہے ہیں۔ ایک مرتبہ آپ نے کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو پہلے پانچ چیزوں کو سمجھنا پڑے گا، استعاذہ، مستعیذ یعنی پناہ مانگنے والا، پھر اس کے بعد مستعاذ بہ، اور پھر مستعاذ عنہ، اور پھر ما یستعاذ لہ، کہ کس امر کے لیے پناہ مانگی جا رہی ہے۔ تو اب پہلی منزل یہ کہ پناہ مانگنا، ہمیشہ یاد رکھیے پناہ مانگنا، یہ زندگی میں ایک آدھ مرتبہ اگر کوئی کہہ دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو یہ کیا کافی ہو گیا؟ یہ سوچئے، کیا یہ کافی ہو گیا؟ یا کوئی ایسی صورت ہے کہ کوئی گھات میں ہے اور ذرا سی بھی یہاں نفس نے ٹھوکر کھائی، اس نے دیا دھوکا،
اور اگر بے اختیار نفس نے نہ کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تو اس کے معنی یہ ہے کہ آپ نے ہر آن ہر نفس ہر گام ہر سانس پر اس بات کے اندیشے کو پیش نظر رکھا ہے کہ کوئی دھوکہ دینے والا دھوکہ دینے پر ہر وقت آمادہ ہے. تو ایک منزل تو یہ ہے کہ جہاں استعاذہ ایک ایسا فریضہ نہیں ہے جو واجب کفائی ہو, ایک ایسا فریضہ نہیں ہے جو زندگی میں ایک آدھ مرتبہ پڑھا جائے, ایک ایسا فریضہ نہیں ہے کہ کبھی انسان اس جملے کو ادا کر کے اپنا حق ادا کر دے. اگر واقعی دھوکے سے بچنا ہے تو ہر قدم پر استعاذہ ہے, ہر گام پر استعاذہ ہے, ہر منزل پر پناہ مانگنا ہے. بہت غور سے سنیے ان منازل کو. استعاذہ وہ فرض نہیں ہے کہ آپ اس کو ایک مرتبہ پڑھ کے ادا کر کے آیت کو ختم کر دیں, نہیں, ارشاد ہوا جب قرآن پڑھو, جب قرآن پڑھو. یہ فقط اس لیے کہ جہاں تم قرآن شروع کرو گے, جہاں قرآن شروع کرو گے دھوکہ دینے والا سمجھ لے گا کہ یہ رہے حق پہ جا رہا ہے, صراط حق پہ جا رہا ہے, منزل حق کی طرف جا رہا ہے, اس لیے دھوکے کا امکان زیادہ ہے. اس لیے قرآن اس وقت تک نہ شروع کرو جب تک کہ استعاذہ نہ ہو. پہلے دشمن کو دور کرو, پہلے دشمن کو دور کرو, پھر دوستی کی راہوں کو ڈھونڈو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یہ سب کے کام و دہن پر یہ جملہ ہے, مگر کبھی کسی کا دامن تھام کے تو پوچھئے کہ آپ نے یہ کس سے دوری اختیار کی, آپ نے یہ کس کو رجیم کہہ دیا, یہ کس کو رجیم کہہ دیا. تھوڑی سی عربی جاننے والا جانتا ہے کہ فعیل بمعنی مفعول جب استعمال ہوتا ہے تو وہاں رجیم کے معنی مرجوم ہو جاتے ہیں, یعنی جس کو ہانک دیا گیا, جس کو رحمت سے دور کر دیا گیا. تو آپ نے صرف یہی نہیں کہا کہ شیطان سے مجھے بچا لے, بلکہ شیطان کے لیے ایک لفظ کا اضافہ کر کے آپ نے اس کی شیطنت کو پہچنوا دیا. یہ استعاذہ ہے جس سے غفلت ناممکن ہے, یعنی جس طرح سے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ایک وسیلہ برکت جانتے ہیں, اسی طرح اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کو آپ وسیلہ نجات جانیں, پناہ کا راستہ سمجھیں. اور یہ جان لیں کہ یہ پناہ مانگنا اس لیے ضروری ہے کہ وہ آنکھوں پر پردہ نہیں ڈالتا, وہ آپ کے کان بند نہیں کرتا, وہ آپ کی عقل کو برباد نہیں کرتا, وہ آپ کے اعضاء و جوارح سے نہیں کھیلتا. اس کا تو ایک معمولی سا عمل ہے اور وہ ہے یوسوسو فی صدور الناس.
ऐसा अमल है युवस विसो फी सुदूर नार, सीनों में इंसानों के वसवसा डाले। और जहां वसवसा आया, जहां वसवसा आया वहां समझ लीजिए कि आप हक से दूर हो गए। इसलिए हर आन वसवसे से बचने के लिए हर आन इस्तआज़ा लाजिम है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। एक जुमला अर्ज करके इस्तआज़े पर बहस को खत्म करूं, वो ये कि ये जुमला सबकी जबानों पर है मगर कभी कुरेद कर इस जुमले को अदा करने वालों के दिलों को देखिए तो पता चलेगा कि सही माना में न ये बतला सके कि शैतान का मकाम क्या है, वो रजीम क्यों है, पनाह क्यों मांगी जा रही है, पनाह किससे चाही जा रही है, ये मारिफत हासिल नहीं है। थोड़ी सी मारिफत आज आप हासिल कर लें। इसलिए कि बड़ा गजब का दुश्मन है, अगर कोई सही माना में दुश्मन से वाकिफ न हो, अगर कोई सही माना में दुश्मन से वाकिफ न हो तो वो अपने बचाव की कोई सूरत निकाल नहीं सकता। जितना ज्यादा आप दुश्मन को पहचानेंगे उसी कदर आप बचने की राहें निकालेंगे। अब जरा इस दुश्मन को पहचानिए, खुदा का मुनकिर है? नहीं नहीं है। खुदा की खल्लाकियत को मान रहा है, रज़ाकियत को मान रहा है, कुदरत तामह को मान रहा है, उसके जलाल को मान रहा है, उसकी किबरियाई को मान रहा है। सिर्फ एक जुमले में बतला रहा है कि तेरा मकाम क्या है। कह रहा है मैंने अपने आप को नहीं पैदा किया, खलकतनी मिन नारिन, तूने मुझको खल्क किया है आग से, तू खालिक है मैं मखलूक हूं। वो अल्लाह को खालिक मान रहा है, यानी उसके किबरियाई में शक नहीं है। वो कहता है कि कोई उसका खालिक है, कोई उसका खालिक है। वो समझ रहा है कि कायनात बेखालिक नहीं, वो जान रहा है कि कायनात के लिए एक सौने लाजिम है। चलिए माना ये तौहीद का कायल है, तौहीद का कयामत का कायल है ये कहकर कि फअंजिरनी इला यौमे युबअसून, मुझे कयामत तक मोहलत तो दे। तौहीद का कायल है, कयामत का कायल है। वो जान रहा है कि एक दिन कयामत आए। कितने इंसान ऐसे हैं जिनको अगर शैतान कहा जाए तो बिगड़ जाएंगे, न खुदा के कायल हैं न कयामत के। खुदा का कायल है, खल्लाकियत का कायल है, रज़ाकियत का कायल है, बंदगी को उसकी लाजिम जानता है और कहता है खलक़तनी मिन नारिन व खलक़तहू मिन तीन। कयामत का कायल है और ये कहता है फ़अंज़िरनी इला यौमिन युबअसून, कयामत तक के लिए मोहलत दे। अब तौहीद का कायल है, कयामत का कायल है नहीं, नबुव्वत का भी कायल है, इमामत का भी कायल है।
اور وہ اس طرح سے کہ سورہ سعد میں کہتا ہے لَأَغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ میں ان سب کو بہکاؤں گا مگر تیرے مخلص بندوں کو نہ بہکاؤں گا. لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ سورہ سعد إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ یہ 38 سورہ ہے قرآن کا. میں سب کو بہکاؤں گا مگر تیرے مخلص بندوں کو نہ بہکا سکوں گا. یعنی وہ جان رہا ہے کہ بندگی میں کچھ بندے ایسے بھی ہیں جو اغواء شیطانی میں نہیں آتے, جو تقرب کمال پر فائز ہیں, جو اخلاص کی منزل پر ہیں اور پھر خالص شدہ ہیں, ان کو خالص کیا گیا ہے تو توحید کا قائل ہے, نبوت و امامت کے سلسلے کا قائل ہے, قیامت کا قائل. آخر وہ کون سا رکن رہ جاتا ہے کہ جس کے انکار نے شیطان کو شیطان بنا دیا؟ وہ کون سا, دیکھو یہ سمجھنے کی چیز ہے اور اسی منزل پر پہچاننا ہے وہ کون سا. بات صرف اتنی ہے کہ قیامت کو ماننے والا بندگان اعلی کو تسلیم کرنے والا, قیامت اور توحید پر اس طرح سے عقیدہ راسخ رکھنے والا صرف ایک منزل پر کوتاہی دکھلاتا ہے اور وہ یہ ہے کہ یہ تیرا فیصلہ صحیح نہیں ہے, یہ تیرا فیصلہ نہیں صحیح ہے, میں اس سے افضل ہوں, تو کہتا ہے وہ مجھ سے افضل ہے, تو جو مفضول اپنے آپ کو کسی افضل سے بہتر بنائے وہ شیطان ہے. فکر صرف اتنی کہ انا خیر من ہو, یہ قرآن, میں اس سے بہتر ہوں, میں اس سے بہتر ہوں, اور مالک کا حکم یہ ہے کہ تو سجدہ ریز ہو جا, یعنی وہ تجھ سے بہتر ہے, تو فیصلے پہ اعتراض ہے, فیصلے پہ اعتراض ہے. اب یہ 29 آیتوں کے سورے کی تمہید ہو گئی سورہ انا فتحنا کی, کہ کس کے فیصلے پر کس کو اعتراض. دیکھیے بحث کہاں سے شروع ہوئی, درمیان میں کیا بات چھڑ گئی, ہم صرف استعاذہ پر گفتگو کر سکے اور باقی کی 4 منزلیں باقی تھیں. اور پھر سلسلہ کلام میں ان مقامات پر بھی گفتگو ہوگی, مگر آج میں سمجھتا ہوں یہ چند جملے یقیناً ذہن نشین ہو گئے ہوں گے کہ قرآن مجید کی مستقل تلاوت کرنے والے نہ شیطان کی کے عقیدہ توحید پر حملہ کر سکتے ہیں,
نہ شیطان کے عقیدہ قیامت پر حملہ کر سکتے ہیں، نہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ سزا و جزا کا قائل نہیں، نہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ مخلص بندوں کے وجود کا قائل نہیں۔ اگر کچھ بھی کہا جا سکتا ہے اس کے متعلق تو یہی کہا جا کہ یہ تیرا فیصلہ صحیح نہیں ہے۔ دیکھیں بڑی اہم گفتگو ہے، اور ظاہر ہے میں زیادہ اس موقف میں نہیں ہوں کہ دیر تک آپ کو روک سکوں، جہاں تک مجھ سے بن پڑے گا میں کوشش کروں گا، ورنہ یہ ذمہ داری کسی اور کی ہے کہ وہ اس سلسلے کو لے کے جائیں۔ ایک بات، اب جس استعاذے پر گفتگو ہو رہی تھی نا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کہ میں پناہ مانگتا ہوں خدا ہندہ بچا لے، تو ایک مسئلہ یہ ہے کہ جس کی زبان سے یہ اعوذ باللہ نکلا، کیا واقعی وہ یہ سمجھتا ہے کہ خداوند علی اعلی نے بندے کو مجبور بنایا؟ میرے جملے کو آپ سمجھیں، یعنی جہاں یہ کہا جاتا ہے کہ بندہ اپنے اعمال میں مجبور ہے، ساری چیزیں مقدر ہو چکی ہیں، پہلے سے لوح محفوظ میں لکھا جا چکا ہے، جو ہونا ہے وہ لکھ دیا گیا، تو پھر پناہ کسے مانگ رہا ہے؟ آپ دیکھا، یہ علمی مسئلہ، یعنی استعاذے نے سب سے پہلے یہ اعلان کیا کہ آپ کا اگر یہ عقیدہ ہے کہ یہ انسان مجبور ہے تو پھر پناہ مانگے کیوں، اور قرآن حکم کیوں دے؟ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، تو جبریہ عقائد کے لیے رد ہے یہ استعاذہ، یہ استعاذہ رد ہے ان کے لیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو مجبور ہیں، جو کچھ ہے وہی ہے، جو چاہے وہی کرے، تو پھر آپ یہ پناہ کس سے مانگ رہے ہیں، بچنا کس سے چاہتے ہیں، کس کے عمل پر آپ کڑی نگرانی رکھ کر دھوکے سے اپنے آپ کو ہٹانا چاہتے ہیں؟ تو آپ نے دیکھا، یہ استعاذے کی ایک منزل تو یہ تھی کہ آپ نے اعلان کیا کہ میں اپنے عمل کا مختار ہوں، اختیار ہے، پناہ مانگ رہا ہوں کہ کہیں دھوکا نہ کھاؤں، اور اگر دھوکا کھاؤں تو ظاہر ہے کہ وہ دھوکا دینے والا بھی یہ کہہ رہا ہے، وہ دھوکا دینے والا بھی یہ کہہ رہا کہ میری ساری حکومت، میرا سارا اختیار، میرا سارا سلطان، اس لفظ کو یاد رکھیں، میرا سارا سلطان بین دعوت و اجابت ہے، میرا سارا اقتدار کا دائرہ دعوت و اجابت ہے، یعنی میں بلاؤں تم آؤ، ادعوکم فاستجبتم لی، میں تم کو پکاروں تم مجھے لبیک کہو، ایک طرف سے دعوت ہے، ایک طرف سے لبیک ہے۔ ما کان لی علیکم من سلطان، سورہ ابراہیم، الا ان دعوتکم فاستجبتم لی، میرا کوئی اختیار نہیں ہے سوائے اس کے کہ میں نے تم کو آواز دی، تم لبیک کہہ کے آ گئے، میں نے دعوت دی تم آئے، دعوت و اجابت،
تو استعاذہ اس لیے ہے کہ دعوت دونوں طرف سے ہو رہی ہے، ایک دعوت حق کی طرف سے ہے، ایک دعوت باطل کی طرف سے ہے. باطل کی دعوت دھوکا ہے جو ذمہ داری کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں، حق کی دعوت وہ نعمت ہے جہاں یہ آواز دے کہ اگر تم آؤ تو پھر گھبرانا نہیں، نزا میں ہم ہیں، قبر میں ہم ہیں، محشر میں ہم ہیں، میزان میں ہم ہیں، حساب میں ہم ہیں، آراف میں ہم ہیں، شفاعت کی منزل پر ہم ہیں، جنت کے دروازے پر ہم ہیں، اور تم ہمارے ساتھ ہمارے درجوں میں رہو گے. یہ دعوت حق ہے. خداوند عالم ہمارے توفیقات میں اضافہ کرے، خداوند عالم آپ سب کو صحت سے رکھے. میں نے احتیاط کی اور آج آپ سے 35 منٹ صرف لیے ہیں، زحمت دی، بہت دور سے آپ آئے، مگر ظاہر ہے کہ آپ جانتے ہیں، مجھ سے بہتر جانتے ہیں، کہ اگر میں کچھ اور زیادہ دیر کام کر سکا اس طرح سے کہ میرا وہ وقت جو ممبر کا ہے کچھ کم ہو جائے، تو یقیناً زیادہ خدمت کر سکوں گا. اس لیے میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں اور بارگاہ رب العزت سے استدعا ہے کہ اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. خدا حافظ. تجلى للقلوب